Tag TV brings you daily news bulletin from Pakistan. Breaking news, views and headlines from Pakistan. Tag TV ke Pakistan studio mein aapko kahenge khush aamdeed. भाई उम्मा के मुहाफिजों ने बहुत सी इन्वेस्टमेंट कर रखी है वहाँ, आगे वो लोग आपके लिए हार लेके नहीं खड़े। जब तक इंशाल्लाह उनको आजादी नहीं मिलेगी हम उनके साथ खड़े रहेंगे। डू नॉट लिव इन अ फूल्स पैराडाइज। बुशरा खान, सारा सना कादिर, कौकब फारूकी, जुल्फिकार, तूबा शकील, टैग टीवी पाकिस्तान। अस्सलामुअलैकुम, टैग टीवी के पाकिस्तान स्टूडियो में आपको कहेंगे खुश आमदीद। मैं हूं कौकब फारूकी। सबसे पहले शामिल करेंगे न्यूज हेडलाइन। वजीर आजम इमरान खान की जेर सदारत वफाकी काबीना का इजलास। गरीब बच्चों की आला तालीम के लिए अगले चार बरस के लिए 50,000 स्कॉलरशिप जारी करने की मंजूरी दे दी गई। आज़ादी मार्च का लाहौर में पड़ाव। फजलुर रहमान का कहना है कि इस्लामाबाद पहुंचने से पहले हुकूमत को मुस्ताफी हो जाना चाहिए। मुल्क के मुख्तलिफ शहरों में ताजरों के दूसरे रोज भी शटडाउन हड़ताल जारी। बेशतर इलाकों में तमाम छोटे बड़े बाजार और तजारती मराकज बंद रहे। अदालतों को हाईजैक नहीं करने देंगे, ख्वाजा साद रफीक का कहना है। पुलिस की जानिब से आज नारवा बर्ताव किया गया है। सुपर साइक्लोन केआर गवादर की साहरी बस्ती कंज में बेकाबू समंदरी लहरों ने तबाही मचा दी। बस्ती में समंदर की बेकाबू लहरें दाखिल हो गईं और दर्जनों घरों को डुबो दिया। पाकिस्तान को ब्लैकलिस्ट कराने की चंद रुकन ममालिक की कोशिशें कामयाब नहीं होने देंगे। चीन ने पाकिस्तान की हिमायत का ऐलान कर दिया। हेडलाइंस आपने जानी, खबरों की तफसील शामिल करेंगे इस ब्रेक के बाद। Are you concerned about your future? We invite you to consider Option Canada. I'm a former Canadian Immigration Officer and a Senior Case Analyst, and I've served the Canadian government for 16 years. I provide accurate assessment on every case, and I'll be happy to assist you in making Canada your home. For the past 26 years, we have assisted professionals, business people, senior managers, and the self-employed worldwide to relocate to Canada. We can help you and loved ones back home live the Canadian dream. Do it once. Do it right. स्वामी काशी गुरु जी का कहना है कि वो आपकी तमाम समस्याओं का हल जानते हैं। स्वामी काशी गुरु जी इज अ स्पेशलिस्ट इन ब्रिंगिंग बैक योर लव्ड वंस। ही इज स्पेशलाइज्ड टू सॉर्ट आउट जनरेशन कर्सेस एंड एनी प्रॉब्लम विद इन 48 आवर्स। आपके डिप्रेशन, फैमिली, कोर्ट प्रॉब्लम्स और बेशुमार मसाइल के हल का दावा करते हैं। स्वामी काशी गुरु जी से राब्ता कीजिए 6477656311 6477656311 एड्रेस 565 मार्कम रोड, स्कारब्रो। बुलेटिन में खुशामदीद। बुलेटिन के आगाज में सबसे पहले बात करेंगे वजीर आजम इमरान खान की जेर सदारत होने वाले इजलास में। सर्दियों में बिजली के नर्ख कम करने, दासू हाइड्रो पावर प्रोजेक्ट के लिए अराजी की नजरसानी शुदा कीमत की अदायगी, पाकिस्तान वेनेटरी मेडिकल काउंसिल में डॉक्टरों की तैनाती, एयरपोर्ट्स का इंतजाम बैनुल अक्वामी मायार के मुताबिक यकीनी बनाने समेत अहम फैसले और हिदायत दी गई। मजीद अहवाल जानते हैं इस रिपोर्ट में। वफाकी काबीना ने गरीब बच्चों की आला तालीम के लिए अगले चार बरस के लिए 50,000 स्कॉलरशिप जारी करने की मंजूरी दे दी है। वजीर आजम इमरान खान की जेर सदारत होने वाले इजलास में सर्दियों में बिजली के नर्ख कम करने, दासू हाइड्रो पावर प्रोजेक्ट के लिए अराजी की नजरसानी शुदा कीमत की अदायगी, पाकिस्तान वेनेटरी मेडिकल काउंसिल में डॉक्टरों की तैनाती, एयरपोर्ट्स का इंतजाम बैनुल अक्वामी मायार के मुताबिक यकीनी बनाने समेत अहम फैसले और हिदायत दी गई। जराए के मुताबिक 120 यूनिवर्सिटियाँ HEC की जानिब से 50,000 स्कॉलरशिप जारी
کرنے کا پروگرام شروع کرے گی۔ کابینہ میں طے پایا کہ وزیراعظم عمران خان احساس پروگرام کا افتتاح نومبر کے پہلے ہفتے میں کریں گے، جبکہ سول ایویشن کی سفارش پر کراچی، لاہور، پشاور اور ملتان میں متبادل علاقوں میں کثیر منزلہ عمارتوں کی تعمیر کی اجازت دے دی گئی ہے۔ وفاقی کابینہ نے داسو ڈیم کے لیے 510 ارب روپے جاری کرنے کی منظوری دے دی۔ اجلاس میں وزیر خارجہ شاہ محمود قریشی کی ہمشیرہ کی مغفرت کے لیے دعا بھی کی۔ کابینہ کے فیصلوں پر وزیر اعظم کی معاون خصوصی برائے اطلاعات فردوس آچے کمان نے میڈیا کو بریفنگ دی اور بتایا کہ اجلاس میں ملک کی سیاسی اور معاشی صورتحال پر غور کیا گیا اور کئی اہم فیصلے کیے گئے۔ انہوں نے کہا کہ کراچی، لاہور، پشاور اور ملتان جیسے بڑے شہروں میں کثیر منزلہ عمارت کی تعمیر کے حوالے سے حکومتی فیصلے کو عملی جامہ پہناتے ہوئے کابینہ نے ان شہریوں کے لیے مخصوص علاقوں میں بڑی عمارتیں تعمیر کرنے کی اجازت کا نوٹیفیکیشن جاری کرنے کی منظوری دے دی ہے۔ کابینہ نے ہدایت کی کہ اس عمل کو ایک ہفتے میں مکمل کیا جائے۔ کچھ بات کر لیتے ہیں۔ مولانا فضل الرحمان نے ٹھوکر نیاز بیگ پہنچنے پر آزادی مارچ کے شرکا سے خطاب کیا، جس میں انہوں نے ایک مرتبہ پھر حکومت پر تنقید کرتے ہوئے استعفے کا مطالبہ کیا۔ مزید احوال اس رپورٹ میں۔ فے کا آزادی مارچ اپنی منزل کی جانب روادوا ہے، جو کہ مولانا فضل الرحمان کی قیادت میں لاہور پہنچا۔ جمعیت علماء اسلام فے کے سربراہ مولانا فضل الرحمان نے کہا کہ آزادی مارچ اسلام آباد پہنچنے سے پہلے حکومت کو مستعفی ہو جانا چاہیے۔ مولانا فضل الرحمان نے ٹھوکر نیاز بیگ پہنچنے پر آزادی مارچ کے شرکا سے خطاب کیا، جس میں انہوں نے ایک مرتبہ پھر حکومت پر تنقید کرتے ہوئے استعفے کا مطالبہ کیا۔ مولانا فضل الرحمان نے کہا کہ تمام سیاسی جماعتیں ایک پلیٹ فارم پر جمع ہو گئی ہیں، جس پر ان کا شکر گزار ہوں۔ شرکا سے خطاب کرتے ہوئے مولانا فضل الرحمان نے مزید کہا کہ ہمیں یکجہتی کے ساتھ آگے بڑھنا ہے اور مقاصد حاصل کرنے ہے۔ ہمارے آئینی حق کو چھیڑا گیا تو ذمہ دار حکمران ہوں گے۔ انہوں نے یہ بھی کہا کہ سیاسی مقاصد کے لیے احتساب کا ڈھونگ رچایا جا رہا ہے، تاجر پاکستان کے تحفظ کی جنگ لڑ رہے ہیں۔ کارکنوں سے خطاب میں مولانا فضل الرحمان نے کہا کہ اللہ تعالیٰ قوم کو عظیم مقصد میں کامیاب کرے۔ آزادی مارچ کے شرکا کی لاہور میں رات بھر پڑاؤ کے بعد منزل اسلام آباد ہوگی۔ مقابلہ کر رہی ہے یہ مہنگائی موجودہ نااہل حکمرانوں کی غلط معاشی پالیسیوں کا نتیجہ ہے، اور ایک سال میں اس ملک کی معیشت کو جتنا نقصان پہنچا ہے، جس سے پاکستان کی سلامتی کا سوال پیدا ہو گیا ہے، ہم نے یہ مارچ کرنا ہے اور پاکستان کی سلامتی کے لیے کرنا ہے، پاکستان کو متحد رکھنے کے لیے کرنا ہے، پاکستان کے عوام کی خوشحالی کے لیے کرنا ہے، اسلام کی بالادستی کے لیے کرنا ہے، جمہوریت کی بحالی کے لیے کرنا ہے، آئین کی عملداری کے لیے کرنا ہے۔ انشاءاللہ یہ سفر جاری رہے گا، اور مجھے امید ہے کہ ساہیوال کے عوام اس مارچ میں شریک رہیں گے، ہم قدم رہیں گے، شانہ بشانہ رہیں گے، اور فتح و کامرانی انشاءاللہ آپ کے قدم چومے گی۔ کراچی سے خبر شامل کریں گے۔ آپ کو بتائیں، کراچی، راولپنڈی اور پشاور سمیت ملک کے مختلف شہروں میں تاجروں کے دوسرے روز بھی شٹر ڈاؤن ہڑتال جاری ہے، اور بیشتر علاقوں میں تمام چھوٹے بڑے بازار اور تجارتی مراکز بند ہیں۔ مزید احوال اس رپورٹ میں۔ کراچی، راولپنڈی اور پشاور سمیت ملک کے مختلف شہروں میں تاجروں کے دوسرے روز بھی شٹر ڈاؤن ہڑتال جاری ہے، اور بیشتر علاقوں میں تمام چھوٹے بڑے بازار اور تجارتی مراکز بند ہیں۔ تاجروں کی ہڑتال کے باعث صارفین کو شدید پریشانی کا سامنا ہے۔ مسلسل دوسرے روز ہڑتال سے اشیاء خوردونوش کی طلب اور رسد متاثر ہونے لگی ہے، جبکہ تازہ سبزی، پھل، مرغی اور مچھلی کی قلت بھی پیدا ہو رہی ہے۔ کراچی کی بولٹن مارکیٹ میں آج دوسرے روز مسلسل سناٹا چھایا ہوا ہے، جس کی وجہ سے لوگوں کو شدید پریشانی کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے۔ راولپنڈی کے راجہ بازار، گندم منڈی، گنج منڈی، فروٹ منڈی، مرغی منڈی، مچھلی منڈی میں سناٹے کا راج ہے۔ مری روڈ، مال روڈ، بینک روڈ، ٹینچ بازار، کمرشل مارکیٹ میں تمام دکانیں اور پلازے بند ہیں۔ پشاور کے قصہ خوانی بازار میں تاجروں نے احتجاجی کیمپ لگایا ہے، جس میں کاروباری شخصیات کی بڑی تعداد موجود ہے۔ پیراگون ہاؤسنگ سوسائٹی کیس میں احتساب عدالت پیشی کے موقع پر خواجہ سعد رفیق نے کہا کہ عدالتوں کو ہائی جیک نہیں کرنے دیں گے۔ مزید جانتے ہیں اس رپورٹ میں۔
لیگی رہنما خواجہ سعد رفیق نے کہا ہے کہ عدالتوں کو ہائی جیک نہیں کرنے دیں گے. پولیس نے خواجہ سعد رفیق کو میڈیا سے گفتگو کرنے سے روک دیا. تفصیلات کے مطابق پیراگون ہاؤسنگ سوسائٹی کیس میں احتساب عدالت پیشی کے موقع پر خواجہ سعد رفیق نے کہا ہے کہ عدالتوں کو ہائی جیک نہیں کرنے دیں گے. پولیس نے خواجہ سعد رفیق کو میڈیا سے گفتگو کرنے سے روک دیا. خواجہ سعد رفیق اور خواجہ سلمان رفیق احاطہ عدالت میں پولیس کا حصار توڑتے ہوئے حمزہ شہباز سے جا ملے اور انہیں گلے بھی لگایا, جس پر انہیں پولیس کی جانب سے مزاحمت کا سامنا کرنا پڑا ہے. خواجہ برادران نے پولیس کے رویے پر سخت احتجاج کیا ہے. واضح رہے کہ پولیس کی جانب سے نئی حکمت عملی ترتیب دی گئی ہے, جس کے تحت سیاسی شخصیات کو عدالت میں پیشی پر میڈیا سے گفتگو کی اجازت نہیں ہوگی اور میڈیا پر سیاسی شخصیات کی فوٹیج بنانے پر بھی پابندی ہوگی. خواجہ سعد رفیق نے عدالت میں پولیس کے رویے پر گفتگو کرتے ہوئے کہا کہ پولیس کی جانب سے آج ناروا برتاؤ کیا گیا ہے. ہم نے ہمیشہ انتظامیہ سے تعاون کیا ہے. میڈیا کو بھی مجھ سے بات نہیں کرنے دی جا رہی. کیا ہم اپنا موقف بھی بیان نہیں کر سکتے؟ ایسا رویہ تو آمریت میں بھی نہیں بڑھتا گیا. جسٹس جواد الحسن نے ریمارکس دیے. آپ تحریری درخواست جمع کروائیں, ہم فیصلہ کریں گے. اور 25 جولائی سے کچھ بات کر لیتے ہیں سپر سائیکلون کے حوالے سے. سپر سائیکلون کا یار کی شدت میں کمی آنے لگی, تاہم سمندر میں طغیانی کے باعث آج بھی بلند لہروں کا امکان ہے. کراچی میں کل رات اور پرسوں بوندا باندی کا امکان ہے. مزید جانتے ہیں اس رپورٹ میں. سپر سائیکلون کی یار کی شدت میں کمی آنے لگی, تاہم سمندر میں طغیانی کے باعث آج بھی بلند لہروں کا امکان ہے. کراچی میں کل رات اور پرسوں بوندا باندی کا امکان ہے. تفصیلات کے مطابق چیف میٹرولوجسٹ سردار سرفراز نے کہا ہے کہ سپر سائیکلون کی شدت میں بتدریج کمی ہو رہی ہے. طوفان کا رخ مغرب اور شمال مغرب کی جانب ہو گیا ہے اور کراچی سے 790 جبکہ عمان کے ساحل مسیرہ سے 365 کلومیٹر دور ہے. سردار سرفراز کے مطابق طوفان کے گرد 180 سے 200 کلومیٹر فی گھنٹے کی رفتار سے ہوائیں چل رہی ہیں. طوفان صومالیہ کے ساحل سے ٹکرا سکتا ہے. محکمہ موسمیات کا کہنا ہے کہ کیار طوفان کے اثرات سندھ کی ساحلی پٹی پر موجود ہیں. طوفان کی شدت کم ہو کر کیٹیگری 2 میں داخل ہو چکی ہے. طوفان کی واپسی کے اثرات بھی ساحلی علاقوں کو متاثر کرنے کا سبب ہے. چیف میٹرولوجسٹ نے مزید بتایا کہ سمندر میں طغیانی کے باعث آج بھی بلند لہروں کا امکان ہے. دن دہاڑے 11 بجے تک لہروں میں زیادہ طغیانی دیکھی جا سکتی ہے, جبکہ رات 12:30 بجے لہریں زیادہ بلند ہونے سے قریبی گوٹ متاثر ہو سکتے ہیں. طوفان سے براہ راست پاکستان کو کوئی خطرہ نہیں, تاہم سمندری طوفان کے باعث کل رات اور پرسوں کا رات کراچی میں ہلکی بارش کا امکان ہے. دوسری جانب گوادر کی ساحلی بستی کنز میں بے قابو سمندری لہروں نے تباہی مچا دی. بستی میں سمندر کی بے قابو لہریں داخل ہو گئیں اور درجنوں گھروں کو ڈبو دیا, جس سے کئی مکانات اور دیواریں منہدم ہو گئیں. گھروں کے مکین سخت مشکلات کا اور خوف کا شکار ہیں اور رات کے اوقات میں مزید پانی آنے کی ڈر سے قریبی پہاڑی پر پناہ لینے پر مجبور ہے. واضح رہے کہ ایک رپورٹ کے مطابق دنیا بھر میں تقریباً 300 ملین افراد ہیں جو ان علاقوں میں رہتے ہیں جنہیں 2050 تک سال میں کم از کم ایک مرتبہ سیلاب کا سامنا کرنا پڑ سکتا ہے. چین کے ایشیائی امور کے پالیسی ساز محکمے کے ڈائریکٹر جنرل یاون نے صحافی سے گفتگو کرتے ہوئے کہا کہ پاکستان کو بلیک لسٹ کرانے کی چند رکن ممالک کی کوششیں کامیاب نہیں ہونے دیں گے. مزید جانتے ہیں اس رپورٹ میں. چین نے فائنینشل ایکشن ٹاسک فورس FATF میں پاکستان کی مکمل حمایت کا اعلان کیا ہے. چین کے ایشیائی امور کے پالیسی ساز محکمے کے ڈائریکٹر جنرل یاون نے صحافیوں سے گفتگو کرتے ہوئے کہا کہ پاکستان کو بلیک لسٹ کرانے کی چند رکن ممالک کی کوششیں کامیاب نہیں ہونے دیں گے. FATF کے چند ممبر ممالک پاکستان مخالف سیاسی ایجنڈا رکھتے ہیں, لیکن چین ہر قسم کے سیاسی ایجنڈے کی مخالفت کرتا ہے. یاون کا کہنا تھا کہ چین امریکہ اور بھارت کو اپنے دو ٹوک موقف سے آگاہ بھی کر چکا ہے. FATF کسی ملک کو بلیک لسٹ کرنے کے لیے نہیں بنا, بلکہ اس کا مقصد دہشت گردوں کی پشت پناہی کے معاملات پر ممالک کی مدد کرنا ہے. انہوں نے مزید کہا کہ دہشت گردی کے خلاف پاکستان کی کاروائیاں قابل تعریف ہیں اور چین پاکستان کے نظام کی بہتری کے لیے تکنیکی اور سیاسی مدد کرتا رہے گا. مسئلہ کشمیر سے متعلق چینی ڈائریکٹر کا کہنا تھا کہ مقبوضہ کشمیر کی خصوصی حیثیت کے خاتمے کے بھارتی اقدام پر گہری تشویش ہے اور اس یک طرفہ اقدام کی حمایت نہیں کرتا. ہم اس مسئلے پر امن حل کے لیے تعمیری کردار ادا کرنے کے خواہاں ہیں. واضح رہے کہ 18 اکتوبر کو ہونے والے FATF کے اجلاس میں بھارت کی پاکستان کو بلیک لسٹ کرانے کی تمام کوششیں ناکام ہو گئیں اور FATF نے پاکستان کو مزید 4 ماہ گرے لسٹ میں رکھنے کا فیصلہ کیا. مزید خبروں کو بھی بلٹن کا حصہ بنائیں گے, مگر اس شارٹ بریک کے بعد. ٹیگ ٹی وی برنگز یو ڈیلی نیوز بلٹن فرام پاکستان. بریکنگ نیوز, ویوز اینڈ ہیڈ لائنز فرام پاکستان. ٹیگ ٹی وی کے پاکستان اسٹوڈیو میں آپ کو کہیں گے خوش آمدید. اماں کے محافظوں نے بہت سی انویسٹمنٹ کر رکھی ہیں وہاں, آگے وہ لوگ آپ کے لیے ہار لے کے نہیں کھڑے. جب تک انشاءاللہ ان کو آزادی نہیں ملے گی ہم ان کے ساتھ کھڑے رہیں گے.
Do not live in a fool's paradise. Bushra Khan, Tara, Tanaka Din, Kokab Farooqui, Zulfiqar, Tuba Shakil, Tech TV, Pakistan.